बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एंड व्यूज़ के साथ मैं हूं हसनैन ख्वाजा। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में इन दिनों मज़हब कार्ड वो छाया हुआ है। क्या मज़हब कार्ड वो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है? और मुस्लिम लीग नून ने इन तमाम सूरत हाल से माजी के लिए कोई सबक हासिल नहीं किया। इन तमाम मौज़ूआत पर हम आपके साथ तफसील से बात करेंगे, कुछ तारीख़ी हवाले भी देंगे। हम आपसे गुजारिश करेंगे कि आप ये वीडियो मुकम्मल देखें और हमारे जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, न्यूज़ एंड व्यूज़ विद हसनैन ख्वाजा। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मस्जिद नबवी में जो वाक़या पेश आया वो काबिल मज़म्मत है। वो मुक़द्दस मकाम पर इस किस्म की वाक़ये की कतई कोई गुंजाइश नहीं है, कोई इजाज़त नहीं है। उस पर सऊदी हुकाम एक्शन ले रहे हैं और वहाँ पर सऊदी अरब के जो मुरवजा कवानीन है उसके मुताबिक वीडियो, ऑडियो, CCTV फॉरेंसिक किया जा रहा है और जो लोग उसमें मुलव्वस हैं फेस डिटेक्शन की जा रही है और सऊदी अरब के जो कवानीन हैं वहाँ पर उसके तहत उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। हम आपको यहाँ पे एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी दें कि अभी ये जो वाक़या पेश आया है उस पर सऊदी हुकाम ने ये सर जोड़ा है और इस पर उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि मुस्तक़बिल में कहीं ऐसे दोबारा वाक़यात ना हो। इस किस्म के वाक़यात की रोकथाम के लिए वहाँ पर एक स्पेशल सेल भी बनाया जा रहा है और मुख्तलिफ़ एरियाज़ में CCTV कैमराज़ भी उसकी तादाद ज़्यादा बढ़ाई जाएगी और फेस डिटेक्शन वहाँ पे जो सॉफ्टवेयर लगे हुए हैं उसको भी ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टॉलेशन की जाएगी ताकि इस किस्म की कोई दोबारा मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात ना हो। नाज़रीन, आज डेवलपमेंट कुछ इस तरह हुई है कि साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर दाखिला अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद के जो भतीजे वो भी इसी तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार हुए हैं। अटक जेल में वो गिरफ़्तार थे। आज उनको वहाँ पर जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया जिसमें उन्होंने उसका 14 रोज़ का जुडिशल रिमांड मंजूर किया है और उसके बाद उसको जेल में भेज दिया गया है। आज तहरीक इंसाफ की जो रहनुमा है डॉक्टर शीरीन मज़ारी, उन्होंने ये मामला अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पे उठाने का फ़ैसला किया है। एक लेटर लिखा जाएगा अक़वाम मुत्तहिदा के जो ह्यूमन राइट्स सेल है उसमें ये बताया जाएगा कि किस तरह ये तौहीन मज़हब के मामले पे जो पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत है उसको पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के ज़रिए, सियासी इंतकाम के ज़रिए और अपने सिर्फ सियासी मुखालफिन को दबाने के लिए ये मजहबी मामलात में रंग देने की कोशिश कर रही है और उसको तौहीन मज़हब के प्लेटफॉर्म से मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं और हैरेसमेंट की जा रही है और गिरफ़्तारियाँ की जा रही हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मुस्लिम लीग नून की जो मरकज़ी क़ियादत है उसके दौर में इस किस्म के मजहबी हवालों से उनके लिए भी मुश्किलात पैदा की गई थी। उनके लिए भी उस वक्त सूरत हाल काफ़ी मुश्किल थी और एहसन इकबाल जो साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर दाखिला थे, अब मौजूदा जो है वो अब तहरीक अदम के बाद वो भी एक वज़ीर बने। उस वक्त उन पर तौहीन मज़हब को लेकर एक कातलाना हमला हुआ था, उनको गोली लगी थी, उसमें बच गए थे। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत उस वक्त इस मामले को भी बहुत अच्छे तरीके से मीडिया पे लेकर आती थी और उसको बताती थी कि सियासत और मज़हब को दूर रखना चाहिए और मज़हब कार्ड नहीं खेलना चाहिए, किसी की जान को ख़तरा हो सकता है तो ये इस किस्म के जो हथियार हैं जो उसको इस्तेमाल ना किया जाए। लेकिन अब मुस्लिम लीग नून को एक बेहतरीन मौका मिला था उस अपने माजी के वाक़े से सबक सीखते हुए इस मामले को तहम्मुल, तदब्बुर, बुर्दबारी, फ़हम फ़रासत से हल करती। लेकिन अब वो लग ऐसा रहा है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने माजी से इस मामले में कुछ नहीं सीखा। अगरचे ये वफ़ाक़ी वज़ीर दाखिला जो राना सनाउल्लाह है वो ये कह चुके हैं कि हुकूमत इस मामले में वो नहीं है, इसमें इस मुकदमे में वो मुद्दई नहीं बन रही, उसकी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज नहीं हो रहे। ये अवाम का अपना फ़ैसला है। अवाम ने इस मामले पे मुख्तलिफ़ शहरों में मुकदमा दर्ज किए हैं और ऐसी उन्होंने बताया कि अभी तो बहुत सी ऐसी दरख्वास्तें हैं जिनको एड्रेस पे ही नहीं किया जा सका। वो कह रहे थे कि हुकूमत इसमें मुद्दई तो नहीं बनेगी, लेकिन चूँकि अब मामला कानूनी सतह प्लेटफॉर्म पे आया है तो कानून अपना रास्ता इसको ख़ुद ढूँढेगा। लेकिन इस पे बहरहाल एक हुकूमत के जो थिंक टैंक है उनको इस पर सोच विचार करनी चाहिए थी। माजी के तजर्बात को मद्देनज़र रखते हुए इसका कोई रास्ता निकालना चाहिए था। सऊदी अरब में चूँकि ये वाक़या हुआ है, ये काबिल मज़म्मत वाक़या है, इसकी कतन वो नहीं की जा सकती। लेकिन सऊदीया में जो कवानीन है उसके मुताबिक वहाँ पे सख्त से सख्त सज़ा दी जाए।
دی جانی چاہیے۔ اگرچہ رانا ثناءاللہ یہ کہہ چکے ہیں کہ اس مقدمے میں ہم شیخ رشید اور عمران خان صاحب کو بھی گرفتار کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سارا ایک پلاننگ منصوبہ بندی کے تحت ہوا اور انسائٹمنٹ کی گئی۔ اگرچہ عمران خان صاحب کی گرفتاری ایک آسان کام نہیں ہے، لیکن اگر کب ایسا ہوا تو یقیناً تحریک انصاف کے کارکن اس پہ سخت ترین رد عمل دیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی ابھی حکومت کو منع کیا ہے کہ جو اس معاملے پہ ہریسمنٹ نہ کی جائے۔ ناظرین، یہ پاکستان کی سیاست میں مختلف کارڈ مختلف وقت میں مختلف دورانیے میں اپنے مفادات کے لیے کھیلے گئے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ بنگالی کارڈ کھیلا گیا، جس سے کیا اثرات ملے۔ سندھ کارڈ کھیلا جاتا ہے، پختون کارڈ کھیلا جاتا ہے، پنجاب کارڈ کھیلا جاتا ہے، جنوبی پنجاب کارڈ کھیلا جاتا ہے۔ تو یہ مختلف اوقات میں مختلف دورانیے میں مختلف سیاسی جماعتیں اپنے اپنے مقاصد کے لیے، اپنے تعصب پسندی کے لیے، عصبیت کے لیے اپنے یہ کارڈ کھیلتی رہی ہے۔ یہ ابھی حالیہ دنوں میں آپ بخوبی جانتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل بھی امریکہ گئے تھے اور وہاں پہ انہوں نے ایک ایسا امپریشن دینے کی کوشش کی تھی کہ وہ تو بہت لبرل ہیں، اور جو عمران خان ہے، تحریک انصاف ہے، وہ بہت زیادہ ریلیجیس اور کوئی انتہا پسند جماعت وہ اس کو وہاں پر کہہ رہے تھے، جس پر سوشل میڈیا پہ ایک طوفان مچا۔ مفتاح اسماعیل تک سوشل میڈیا پہ رد عمل پہنچا تو انہیں ایک ویڈیو جاری کرنی پڑی جس میں وہ نعت شریف پڑھ رہے تھے۔ یہ بہت حساس معاملہ ہے، مذہب کے معاملے پہ بہت زیادہ حساس سبجیکٹ ہے۔ اس پہ بہت احتیاط کرنی چاہیے، کسی پر کوئی فتوے نہیں لگانے چاہیے، کوئی زیادہ مذہبی اور کم مذہبی والی بات نہ کی جائے۔ یہ مذہب کارڈ جو ہے بنیادی طور پر ایک دوسرے سے سبقت لینے کی ایک کوشش ہوتی ہے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی ایک اس کا ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ ہم زیادہ مذہبی ہیں، آپ کم مذہبی ہیں۔ تو یہ سیاسی جماعتیں مختلف اوقات میں اپنی ووٹ کے لیے بھی اس پہ اپنے ووٹرز کو اپنی طرف توجہ مبذول کرانے کے لیے بھی مذہبی کارڈ کھیلتی رہی ہیں۔ پاکستان میں مذہبی کارڈ کی کہانی بہت پرانی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب پاکستان کا پہلا دستور بن رہا تھا، معاف کیجیے گا، پاکستان کا جب پہلا دستور بن رہا تھا، جنرل ایوب خان نے تو جو پہلی دستور میں ترمیم کی کوشش کی گئی تو وہاں پر ریپبلک آف پاکستان اس دستور میں لکھنے کی کوشش کی گئی۔ جب یہ زبان زد عام ہوئی، لوگوں کو پتہ چلا، اس وقت چونکہ اتنا میڈیا نہیں تھا لیکن انفارمیشن پہنچی تو اس پہ سخت ترین رد عمل آیا۔ علماء کرام نے بھی اس پر اپنے رد عمل کا اظہار کیا، کیونکہ پاکستان تو آپ کو پتہ ہے کہ لا الہ الا اللہ، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اس کی وجود پر آیا، اس کے وجود پر یہ تعمیر ہوا، اس نعرے پر تعمیر ہوا، جس کے بعد یہ ریپبلک آف پاکستان کی کہانی ختم ہوئی اور اسلامی جمہوریہ پاکستان اس کو رکھنا پڑا۔ 1970 کے الیکشن میں بھی یحییٰ خان نے LFO جب وہ نافذ کیا تھا تو اس وقت بھی انہوں نے کم و بیش جو ان کا LFO میں یہی تھا کہ جو بھی پولیٹیکل جماعتیں ہیں ان کا جو مینیفیسٹو ہے یا ان کا جو لائن آف ایکشن ہے وہ اسلامی جو قوانین ہیں، اسلامی جو آئیڈیالوجی ہے اس سے متصادم نہیں ہونے چاہیے۔ ذوالفقار علی بھٹو بھی مذہب کارڈ انہوں نے دیکھا، کھیلا، مثال کے طور پہ وہ بظاہر روٹی کپڑا اور مکان کے نعرے لگاتے تھے، لیکن بہرحال وہ اسلام، سوشلزم اور ڈیموکریسی یہ تین چیزیں بھی وہ استعمال کرتے رہے، اور ان کو اینٹی جو نا ان کے خلاف پھر مظاہرے ہوئے، جو وہاں پہ اس دور میں نظام مصطفیٰ تحریک چلی، پاکستان نیشنل الائنس جو بنا 9 ستاروں والا، تو اس پہ یہ کہا گیا کہ پاکستان میں شرعی قوانین نافذ کیے جائیں۔ پھر ضیاء کا دور ہے، ضیاء کا دور آپ کو معلوم ہے کس طرح وہاں پہ مذہبی انتہا پسندی پروان چڑھی۔ یہ وہ دور تھا خاص طور پہ جب افغان وار تھی، جنرل ضیاء نے مختلف قسم کے اسلامی قوانین کا نفاذ کیا۔ اس دور میں مذہبی انتہا پسندی دائیں بائیں بازوں کی جماعتوں کا بڑا وہ تھا، اور مختلف قسم کے اس دور میں فتووں کی برسات لگی رہی۔ پھر اس طرح مختلف اوقات میں
اس کا ملک کو بھاری نقصان آج تک اٹھانا پڑ رہا ہے۔ مشرف دور میں آیا، مشرف دور میں روشن خیالی کا ایک فارمولہ اپنایا گیا، ابھی پھر نواز شریف کا جو پچھلا دور تھا اس میں ہم نے دیکھا ایک بار پھر مذہبی کارڈ کھیلا گیا اور ایک مذہبی جماعت کو سڑکوں پہ لایا گیا اور وہ وہاں پہ احتجاج، مظاہرے، دھرنے ہوئے۔ عمران خان کے دور میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ رحمۃ العالمین اتھارٹی بنائی تو رحمۃ العالمین اتھارٹی جو تھی اس پر جو ان کے سیاسی مخالفین ہیں وہ تنقید کرتے ہیں کہ یہ رحمۃ العالمین اتھارٹی بیسیکلی عمران خان صاحب نے مذہب کارڈ کھیلا تھا اور یہ ٹی ایل پی کا جو ایک تھا اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اس کے بیانی کو کمزور کرنے کے لیے کوشش کی گئی تھی یہ رحمۃ العالمین اتھارٹی۔ ناظرین، آج ہمارا گفتگو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان اس وقت مشکل صورتحال سے دوچار ہے۔ وطن عزیز میں سیاسی استحکام، مذہبی ہم آہنگی، رواداری وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ اب ہمیں بہت ٹائم ہو گیا ہے، 75 سال ہو گئے ہیں، ہم نے بہت تجربات کر لیے ہیں، اب ہمیں ماضی سے سیکھنا چاہیے، ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھنا چاہیے، میثاق پاکستان کرنا چاہیے۔ میثاق پاکستان اس وقت کی اہم ضرورت ہے۔ خدا را جو پاکستان کے بڑے ہیں، جو شراکت دار ہیں، جو فیصلہ ساز ہیں، وہ کچھ سوچیں پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے، اپنی انا پرستی، ماضی کی غلطیوں سے سیکھتے ہوئے وطن عزیز کے لیے، اس کے مستقبل کے لیے، اس کی جمہوریت کی پڑھان چلانے کے لیے اہم ترین فیصلے کرنے چاہیے۔ امید ہے کہ آج آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنے رشتہ داروں کا، دوستوں کا، فیملی کا، سب کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔